بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم علمنا ما جهلنا، اللهم فقهنا فيما نتعلم، اللهم آمين. مكة بيريت نے کیا سیکھا، آج اس کی باتیں کرتے ہیں. اینڈ اب مدینہ کے راستے میں سبحان اللہ، یقین کریں سسٹرز، آج عربی کی کتنی تاریخ ہے؟ 10 ربیع الاول. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دو دن کے بعد پہنچے تھے، یعنی 12 ربیع اول، یعنی دو دن رہ گئے ہیں باقی رسول اللہ کو پہنچنے. میں جب پریپیئر کر رہی تھی، سبحان اللہ، مجھے ہو رہا تھا اٹ واز ان پلانڈ ہمارا درس، اینڈ ایگزیکٹلی ہم وہاں پہنچ گئے ہیں کہ رسول اللہ ابھی راستے میں ہیں، پہنچنے والے، دو دن تک پہنچ جائیں گے. بالکل ایگزیکٹلی تاریخ، یعنی دنوں کے لحاظ سے، مہینے کے لحاظ سے 12 ربیع اول کو رسول اللہ پہنچتے ہیں مدینہ. اینڈ ہمارا درس بھی آج 10 ہے، یعنی باقی دو دن رہ گئے ہیں. سبحان اللہ، رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دوران سفر ابھی تک نہیں پہنچے. آج میں تین چیزوں کا ذکر کروں گی. ایک چیز کا بالکل مسند نہیں ہے، جو ایک سسٹر نے پوچھا تھا کہ ابو بکر رضی اللہ عنہ، ایک کیڑے نے ان کو کاٹا، اینڈ اپنے آنسو انہوں نے دبائے کیونکہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان کے گود میں سر رکھا ہوا تھا. اس کا کوئی مسند نہیں ہے. ابو بکر رضی اللہ عنہ کی بہت تعریفیں ہیں، اس انف کے ان کا ذکر قرآن کریم میں ہوا ہے، سورۃ التوبہ میں، اذ یقول لصاحبہ لا تحزن ان اللہ معنا. اس کا کوئی مستند نہیں ہے. کیپ دس ان مائنڈ، یا آپ لکھ لیں، کیونکہ جیسے میں نے شروع میں کہا تھا، سیرہ جب شروع ہوئی تھی، وی ٹرائی اور بیسٹ مستند چیزیں لیں گے، تو اس کا کوئی دلیل نہیں ہے. بالکل دو اور چیزیں ہیں جس کا ذکر کریں گے. اٹ از بٹوین، جو میں کہنے والی ہوں اس کے دلیل ہیں لیکن اتنے مضبوط دلیل نہیں ہے. حدیث میں ہوتا ہے نا کہ اگر اس کا دلیل مضبوط نہیں ہے جنہوں نے راوی کیا ہے، تو یوزولی از حدیث نہیں لیتے، لیکن از سیرہ، سیرۃ الرسول صلی اللہ علیہ وسلم. شروع میں میں نے کہا تھا نا کہ سیرہ دو قسم کی ہے، ایک سیرہ جو تاریخی واقعات ہیں اس کا بیان، دوسرا وچ وی ٹرائی ٹو ٹیک حدیث، کہ مسند حدیث ہوں تو اس واقعہ کا ذکر کرتے ہیں. اس کا حدیث ہیں لیکن ضعیف ہیں، لیکن بہت سے ہیں. جب بہت سے ہیں تو اس کو حسن کے مرتبہ تک پہنچا جاتا ہے، صحیح حدیث نہیں لیکن حسن، کیونکہ کافی راستوں سے یا کافی راوی ہیں ان کے، بے شک اتنی مضبوط روایت نہیں ہے لیکن کافی روایتیں ہیں اس کے متعلق ہے، تو شیخ البانی یا باقی علماء نے اس کو حسن کے مرتبہ تک پہنچا دیا. اینی ہاؤ، دس از ون واقعہ جہاں سے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے کی یا ان کے انداز کی ڈیٹیلز میں بتایا گیا ہے. وہ کیا ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم اینڈ ابو بکر رضی اللہ عنہ اب سفر کر رہے تھے مدینے کی طرف. اوکے، مدینے کی طرف جا رہے تھے، وہ تو کٹ ہو گیا نا کھانے پینے کا، جو اسماء بنت ابی بکر رضی اللہ عنہ انہوں نے غار ثور تک پہنچایا. اس کے بعد رسول اللہ اینڈ ابو بکر راستے میں ہیں، دیکھتے ہیں ایک خیمہ، خیمت ام معبد، شاید اس کا واقعہ آپ سبھی کو پتا ہے، آئی ڈونٹ نو کتنے لوگوں کو پتا ہے، لیکن اس کی میں بات کر رہی ہوں کہ اس کو حدیث حسن، نوٹ مور دین حدیث حسن، اکثر سیرت میں اس کا ذکر ہوتا ہے. اینڈ اس میں ایسی کوئی بات نہیں ہے جو کہ اگینسٹ کوئی رسول اللہ کا حکم یا کچھ، سو اٹس اوکے، وی کین ٹاک اباؤٹ اٹ. خیمت ام معبد، راستے میں صلی اللہ علیہ وسلم دیکھتے خیمہ، وہاں اس کی طرف جاتے ہیں ود ابو بکر رضی اللہ عنہ، دیکھتے ہیں ایک خاتون بیٹھے ہوئی ہیں باہر، جو پتہ لگتا ہے سیرت سے، تاریخ سے، کہ شی واز ویری اسمارٹ، ذہنی طور پر بہت حاضر تھے، ذہنی طور پر یا نوٹس کرتے تھے. آئے، سلام کیا، رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا آپ کے پاس کھانے پینے کا کچھ ملے گا؟ ام معبد نے کہا یقین کریں، اگر میرے پاس کچھ کھانے پینے کی چیز ہوتی تو میں آپ کو سوال کرنے کی مہلت نہیں دیتی، میں خود آپ کو پیش کرتی، لیکن کچھ بھی نہیں ہے گھر میں یا خیمہ میں، یعنی
العالمین جو صحرا میں جمع ہوتے ہیں. تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا ایک بکری بالکل کمزور سی جس میں نہ دودھ ہے نہ کچھ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا یہ بکری ہے, ہم اس سے دودھ لے سکتے ہیں؟ انہوں نے کہا ام معبد نے دیکھ لیں آپ. لیکن وہ سال بھی ایسا تھا جس میں اتنی بارش نہیں تھی, صحرا میں نہ کھانے پینے کی چیز نہ کچھ, اٹ واز اے ریلی ڈرائی سیزن. تو انہوں نے کہا آپ خود دیکھ لیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اجازت مانگی اور اپنا ہاتھ اس پر ڈالتے ہیں, بسم اللہ کرتے ہیں, فوراً دودھ وہ دیتی ہے یہ بکری. پوچھتے ہیں برتن, ابو بکر دیکھ رہے ہیں, عامر بن فہیرہ مولا ابو بکر, عامر ان کا نام تھا, اس کا نام میں نے ایڈ کر دیا تھا نوٹس میں کیونکہ پچھلے بار ان کا ذکر کرنا میں بھول گئی. ام معبد دیکھ رہے ہیں یہ کیا ہو رہا ہے, دودھ برتن میں بھر جاتا ہے. رسول صلی اللہ علیہ وسلم ام معبد کو دیتے ہیں کہ بسم اللہ کریں آپ پئیں, پھر عامر, پھر ابو بکر, پھر خود پیتے ہیں, پھر دوبارہ بھرتے ہیں اس برتن کو, دوبارہ پلاتے ہیں سبھی کو, پھر خود آپ بھی لیتے ہیں اس میں سے. اس طرح دودھ کا برتن بھرا ہوا چھوڑ کر چلے جاتے ہیں, اجازت مانگتے ہیں اور اپنا سفر پر روانہ ہو جاتے ہیں. اب سبحان اللہ, رسول صلی اللہ علیہ وسلم چلے جاتے ہیں, اس کے بعد ام معبد کے ہسبینڈ آتے ہیں, ابو معبد, دیکھتے ہیں جیسے کہتے ہیں نا کہ جان آ گئی ہے گھر میں, ان کی بیوی نے کچھ کھایا, بکری کھیل رہی ہے, اس میں طاقت ہے. کہتے ہیں کون آیا تھا یہاں؟ ام معبد نے ذکر کیا رسول اللہ اند ابو بکر کا. کہتے ہیں کیسے, یعنی tell me about them. And yahan, this is the most amazing thing, ke Umm Ma'bad zikr karte hain. Unhone pucha unke mutalliq batao, uska bayan Rasoolullah. Unhone kaise zikr kiya? Keh rahe the Umm Ma'bad ke unka chehra chand ki tarah hai. Subhanallah, sallallahu alaihi wasallam. Aankhein hain, khoobsurat aankhein. Dekhein, kabhi bhi تاریخ میں نہیں آیا کہ کسی نے رسول اللہ کا اتنی ڈیٹیل سے ذکر کیا. اٹس اونلی ام معبد, کیونکہ صحابہ کو ہمت نہیں ہوتی تھی. دے یوز ٹو ایٹ اینڈ سٹ اینڈ ٹاک اینڈ ٹیک حدیث اینڈ علم فرام رسول اللہ اینڈ شریعہ, لیکن جب پوچھا جاتا تھا کہتے تھے ہم نظر نہیں ٹکتی تھی رسول اللہ پر, وی کینٹ ڈسکرائب ہم. بٹ ام معبد انہوں نے بتایا آنکھیں ان کی بہت خوبصورت تھی, اس میں سے روشنی کال اندر کا جو حصہ ہوتا ہے آنکھیں ریلی ڈارک اینڈ پھر باقی حصہ ریلی وائٹ, داج اس کو کہا جاتا ہے عربی میں, اینڈ حور یعنی آنکھیں حور العین کہا جاتا ہے نا کہ جنت میں حور العین ان کی خوبصورت آنکھیں, اس قسم کی یعنی اندر کا حصہ ریلی بلیک, باہر کا حصہ ریلی وائٹ یعنی حور اس کو کہا جاتا ہے. بات کرتے ہیں جیسے کہ موتی, ان کے بات کا اثر کوئی بھی جواب نہیں دے سکتا, فوراً اس پر عمل کرتے ہیں. ٹاکنگ اباؤٹ ابو بکر اینڈ عامر اینڈ خود ان کو یعنی ام معبد کے ایک بات کی ہے برتن دے دو میں ہاتھ لگا سکتا ہوں بکری کو, فوراً ان کے صحابہ یا ان کے جو ساتھ ہیں ان کے ایک بات پر اپنی جانیں دینے کو تیار ہیں. بہت لمبائی نہیں, ہائٹ ان کی بہت لمبی نہیں, بہت کم نہیں, ربع یعنی ان بٹوین, دیکھنے کو لگتا ہے نارمل ہائٹ ہے, لیکن اگر کھڑے ہوتے ہیں ان کے ساتھ تو رسول اللہ لمبے ہوتے ہیں ہر ایک سے, لیکن دیکھنے سے عام قد نظر آتا ہے. ان کے بال, ان کے چہرہ, ان کی مسکراہٹ, ان کے دانت, ان کے گردن, ان کے شولڈرز, یعنی ایوری تھنگ ان ڈیٹیل ام معبد نے بتایا, تاریخ نے اس کا ذکر کیا ہے. سو دس از اونلی ون پرسن جنہوں نے ڈسکرائب کیا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فزیکلی.
ان کے بال، ان کی گردن، ایز آئی ٹولڈ یو، ان کے چلنے کا انداز، ان کے بات کرنے کا انداز. جب ابو معبد نے یہ سنا اور کہا، مجھے لگتا ہے یہ دو وہی قریشی لوگ ہیں جن کے پیچھے قریش لگی ہوئی ہیں، جس کا انعام 100 اونٹ دیا گیا ہے اگر پکڑ لیا جاتا ہے. دس از ابو معبد اینڈ ابو معبد کے خیمہ کے متعلق ہے. اینڈ جب ہم بچوں کو پڑھاتے تھے سیرہ نوت میم، جو ہمارے ساتھ سبھی پروگرام ہوتا تھا سمر، ہم نے ایک خیمہ بنایا ہوا تھا خیمہ تو معبد. تو وہاں دا موسٹ انٹرسٹنگ پارٹ ان دس پروگرام واز خیمہ تو معبد. بچے اتنے شوق سے جاتے تھے اس خیمہ میں، سبحان اللہ. دس از اباؤٹ خیمہ تو معبد. پھر رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنا سفر جاری رکھتے ہیں. ناؤ انادر تھنگ، جو میں نے کہا تھا آج تین باتیں بتائیں گے جس کا اتنا مسند نہیں ہے. فرسٹ آف آل، ابو بکر رضی اللہ عنہ کا اس واقعہ کا کوئی اسناد نہیں ہے، اس کا اسناد ہے لیکن ضعیف. تیسری بات جو میں کہنا چاہتی ہوں، جو ساری دنیا میں مشہور ہے، وہ طلع البدر علینا من ثنیات الوداع وجب الشکر علینا. سبحان اللہ، یہ جو استقبال میں کہا جاتا ہے مدینہ کے لوگ اس طرح نکلے تھے، استقبال کیا گیا تھا، استقبال تو بہت شوق سے اور محبت سے اور انتظار کے بعد کیا گیا تھا، لیکن یہ اس الفاظوں سے نہیں، کوئی مسند نہیں ہے اس کی، لیکن خوبصورت الفاظ ہیں. اور پوری دنیا میں طلع البدر علینا من ثنیات الوداع کی نشید ہوتی ہے، اینڈ اسپیشلی یہی ربیع اول میں جب رسول اللہ پہنچتے ہیں مدینہ. کوئی مسند نہیں ہے اس کا، لیکن اٹس اوکے، یعنی ٹو ہیو دس نشید، اس میں کوئی ایسی عقیدہ کے متعلق کوئی مخالفت نہیں ہے. بیفور انٹرنگ مدینہ پیریڈ، ہم کو نا تھوڑا سا فوکس آن مکہ پیریڈ. مکہ میں کیا سیکھا؟ آپ کو شاید لگ رہا کہ الحمدللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم خیر و عافیت سے پہنچ گئے ہیں 12 ربیع الاول، الحمدللہ، اینڈ مدینہ کے لوگ ہاؤ لکی دے آر ٹو ہیو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اینڈ جہاں گھر چھوڑنا پڑا، وطن چھوڑنا پڑا، اٹس ناٹ این ایزی تھنگ، لیکن دعوی کے خاطر یہ سب کچھ کیا رسول صلی اللہ علیہ وسلم. اب اپنے وعدے پر، جیسے عقبہ الثانیہ، عقبہ الاولیٰ میں، الثانیہ میں کہا ام ون آف یو، میں انصار میں سے ہوں اور انصار میرے میں سے ہیں، سو ام ممبر آف دس فیملی اور ممبر آف دس سوسائٹی فرام ناؤ آن. سبحان اللہ. اینڈ مکہ سے کیا سیکھا؟ مکہ میں رسول صلی اللہ علیہ وسلم بے شک بہت مشکل کا ٹائم تھا، لیکن بہت سعادت کا ٹائم تھا. وہ کیسے؟ یعنی جہالت سے نور کی طرف، یخرجکم من الظلمات الى النور، عبادت اوثان نا حق کے باطل، بوتے پتھر کے مخلوقات، کھجور کے مخلوقات، اس کی عبادت سے بہت بڑی چینج آیا انسانوں میں. ان چیزوں کی عبادت سے اللہ کی معرفت اور ٹو نو اللہ سبحانہ وتعالی، اس سے بڑی سعادت کیا ہو سکتی ہے؟ ٹھیک ہے، نفسیاتی طور پر، جسمانی طور پر، فزیکلی بہت آزمائشوں میں اور تکلیف میں تھے، لیکن ایز آئی ٹولڈ یو سعادت تھی کہ جہالت کے پردے اٹھ گئے ہیں. آف کورس اکثریت تو مشرکین تھے، کافر تھے، لیکن جنہوں نے اسلام پایا، السابقون السابقون، تعریف ہے ان کی. اگر مکہ کے لوگ مہاجرین نہ ہوتے، انصار نہ ہوتے، مکہ کا پیریت نہ ہوتا، مدینہ کے پیریت نہ آتا، اگر رسول صلی اللہ علیہ وسلم مکہ سے نے اس طرح ان کی ٹریٹمنٹ نہیں ہوتی، اتنی بری جنہوں نے کی، دولت اسلام نہ بنتی، اسلام پوری دنیا میں نہ پھیلتا. ہر چیز میں اللہ کی حکمت ہوتی ہے. یہاں سے اللہ تعالیٰ نے تربیت کی
ان لوگوں کی جنہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ دیا بدر میں، احد میں، حنین میں، دوز پیپل جن کی تربیت کی رسول صلی اللہ علیہ وسلم. صبراً علی یاسر ان موعدکم الصبح الیس الصبح بقریب. صبر یہ ہمیں سکھاتا ہے سیرہ مکہ کی پیریڈ میں کہ صبر دعا ہے نا رسول اللہ کی، اللہم لا تجعل مصیبتنا فی دیننا ولا تجعل الدنیا اکبر ہمنا ولا مبلغ علمنا، کہ ہر چیز اس اوکے، کسی چیز کا بھی خسارہ اس اوکے، گھر کا، مال کا، اینی تھنگ، لیکن دین اینڈ عقیدہ اس کا خسارہ نہ ہو. یہ جو سرمایہ ہے زندگی کا اینڈ آخرت کا، آپ کا عقیدہ، اس عقیدہ کو مضبوطی سے تھامنا، اور یہی انہوں نے کیا. مکہ کے لوگ کتنی رسول اللہ کے ساتھ دیا، کتنا اپنا عقیدہ ان کو فرصت ملی کہ اپنا عقیدہ، ایمان باللہ، ایمان بالرسول، ایمان بالکتاب، ایمان بالملائکہ، فرشتے، یعنی ہم کیسے ایمان لاتے، وہ لوگوں نے کیسے ایمان لایا رسول اللہ پر، اگر فرشتے پر، یعنی کیسے آیا یہ تشریح کیسے آ رہی ہے؟ تھرو جبریل علیہ السلام. ایمان بالملائکہ، ایمان باللہ، ایمان بالرسول صلی اللہ علیہ وسلم، ایمان بیوم القیامہ، البعث، الحساب والنشور، الکتاب، قرآن پر ایمان، قیامت پر ایمان، حساب کتاب پر ایمان، عذاب القبر پر ایمان. جو فاؤنڈیشن مضبوط، پلرز آف اسلام اینڈ پلرز آف ایمان مضبوطی سے ان لوگوں میں بلڈ کیے گئے، دا فاؤنڈیشن آف اسلام. اب انہی لوگوں نے مصعب بن عمیر، سفیر اسلام، یہ انہوں نے جا کر مدینہ کے لوگوں میں اسلام پھیلایا اور بتایا اسلام کیا ہے. الحمدللہ بے شک وہ کم تھے، لیکن کمی میں بہت خیر و برکت ہوتی ہے. It's not the quantity, is the quality. I think about the muhajirin and the ansar as well. میں کہتی ہوں ماشاء اللہ تبارک اللہ، ہمارے جو نبی الجنان کے اسٹوڈنٹ ہیں، those are مہاجرین الاوائل، جن کا اللہ کے احسان سے فضل ان منا کہ کیسے ان کا عقیدہ، الحمد للہ پہلے سے وہ مسلمان ہیں الحمد للہ، لیکن علم انسان کو چمکاتا ہے، جہالت کے پردے ہٹ جاتے ہیں، صحیح علم انسان پاتا ہے، جیسے مہاجرین نے کیا. مہاجرین اپنا وطن چھوڑ کر ساری دنیا میں انہوں نے علم پھیلایا، اور یہی ہمارے الحمدللہ نبی الجنان کے لوگ. اب مدینہ میں پہنچے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، سب سے پہلے کام کیا کیا رسول صلی اللہ علیہ وسلم؟ آف کورس سبھی انتظار کر رہے تھے، ایک قافلہ واپس آ رہا تھا شام سے، انہوں نے زبیر بن عوام، طلحہ، صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم دیکھتے ہیں رسول اللہ کو، اند ابو بکر کو نیا لباس گفٹ دیتے ہیں، پہن کر چلتے ہیں رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنی سواری پر with ابو بکر. ابو بکر جانے پہچانے تھے اینڈ ہی واز شیخ کبیر، یعنی عمر میں کافی تھے، اند رسول اللہ واز صلی اللہ علیہ وسلم. لوگ کہتے تھے آپ کے ساتھ کون ہے؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا کہتے ابو بکر؟ ابھی بھی خطرہ تھا، even though they are entering مدینہ، لیکن کہتے تھے یہ میرے ہدایت مجھے دیتے ہیں. تو سننے والا سمجھے گا کہ it's guiding them سفر میں، کہ ہوتا ہے نا کہ آپ کو گائیڈر کی ضرورت ہوتی ہے، جیسے ان کا عبداللہ بن عرقی تھا. تو احتراماً ابو بکر کہتے تھے یہ ہیں مجھے گائیڈ کرتے ہیں، گائیڈ دین میں، شریعت میں. مدینے پہنچتے ہیں، مدینے میں اتنا شوق تھا سبھی کو ملاقات رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ہر ایک کہتا تھا رسول اللہ آپ میرے طرف، میرے گھر میں آئے، ہر ایک. یہاں فوراً رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہنچ کر کیا کہتے ہیں؟ چھوڑ دو، یعنی پکڑ کر وہ لوگ رسی رسول اللہ کی سواری کو، ہر ایک اپنی طرف کھینچ جاتا ہے. رسول اللہ نے فرمایا
چھوڑ دو، انما مراد، اس کو حکم ہے اللہ کی طرف سے، کہاں یہ پھیرے گی یا کہاں وہ کھڑی ہوگی میری اونٹنی یا سواری، یہ اللہ کا حکم ہے، چھوڑ دو۔ سبحان اللہ، اس سے سمجھ کیا آتا ہے ہمیں، دی فرسٹ میسج مدینے پہنچ کر، دی فرسٹ میسج واز کہ نہ تو میری چلے گی نہ آپ نہ کسی کی، اللہ کا حکم چلے۔ سبحان اللہ، ما کان لہم الخیرہ، کسی کی اپنی نہیں چلے گی، اٹ از فرام اللہ سبحانہ وتعالی، اللہ کا حکم ہی چلے گا۔ اینڈ یہ بہت بہت اسٹرانگ قاعدہ ہے کہ آج سے یہی آپ کے ذہن میں کلیئر ہونا چاہیے، کیونکہ آگے بہت سے احکام ہوں گے، یعنی شرعیات قائم ہوگی اسی قاعدہ یا اسی رول پر، ڈپینڈنگ آن دس رول، اٹ از ناٹ می، اٹس ناٹ یو، اٹس ناٹ اپ ٹو اس، اٹ از اپ ٹو اللہ سبحانہ وتعالی۔ رکتی ہے سواری، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں یہاں مسجد نبوی۔ سبحان اللہ، یہ مسجد نبوی کی جگہ مقرر کر دی۔ اس سے پہلے جب انٹر ہوتے ہیں رسول صلی اللہ علیہ وسلم، جہاں استقبال کیا جاتا ہے، کہتے ہیں وی گونا بلڈ اے موسک ہیئر، مسجد، یہاں مسجد ہوگا اجتماع مسلمین کے لیے۔ سمپل، چھوٹا سا لیکن بہت اسٹرانگ مسجد قباء، فرسٹ مسجد ان اسلام، فرسٹ جماعت نماز یہاں ہوتی ہے۔ سبھی مل کر کام کرتے ہیں اس مسجد کی دیواریں، اور خود رسول صلی اللہ علیہ وسلم، سبھی کہتے ہیں رسول اللہ آپ آرام کریں، آپ ریسٹ کریں، ہم کریں گے، ہم کریں گے۔ رسول اللہ ایز اے لیڈر، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، رسول اللہ کہتے ہیں مجھے بھی شریک ہونا ہے اجر و ثواب میں، جیسے آپ لوگ اجر و ثواب لے رہے ہیں مجھے بھی چاہیے۔ دس از رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہتے ہیں مجھے بھی شریک ہونا اس اجر میں۔ اپنے ہاتھ شریف سے مٹی، پانی، بلاکس بناتے تھے، پھر باقی صحابہ اٹھاتے تھے، بنتا تھا۔ مسجد اس سے زیادہ تقویٰ من اول یوم، اس کی بنیاد کیا تھی اس مسجد کی؟ تقویٰ، جس کا ذکر سورۃ توبہ میں ہوتا ہے۔ دس از مسجد، بہت سے دروس ہیں اس میں۔ سبحان اللہ، اس مسجد کی اتنی ویلیو ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اگر آپ لوگ، کیونکہ بہت شوق تھا ان کو، مہاجرین مکہ چھوڑ کر آئے ہیں، بیت اللہ چھوڑ کر آئے ہیں، دیکھا نا، وہ تو حج اور عمرہ اور وٹ ایور، رسول اللہ نے کہا جو دو رکعت نماز پڑھتا ہے مسجد قباء میں اس کا اجر ہوگا جیسے عمرہ کیا ہے۔ اسی لیے اکثر، سبھی کہہ لیں، موسٹلی یعنی مدینے کے لوگ ضرور جاتے مسجد قباء once every week to pray, just to go and pray، کہتے ہیں عمرہ کا اجر ہوگا ہمیں۔ سبحان اللہ، یہ بھی رزق ہے۔ I have my two sisters there، مدینے کے رہنے والے ہیں، they make sure every week they go and pray، کوئی سوال ہی نہیں، کوئی پوچھتا ہی نہیں، is well known to go and pray in مسجد قباء۔ سبحان اللہ، this is first مسجد۔ گھر آپ کہیں گے تو کہاں رہائش، کہاں تھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم؟ سبھی رسول اللہ کے لیے، سبھی اپنے تھے، سبھی سے تعلق بہت پیار، محبت، ایمان، اسلام کا رشتہ تھا۔ رسول اللہ نے سبھی کہنے، رسول اللہ میرے گھر، میرا گھر آپ کے لیے، آپ میرے گھر آئیں، میرے مہمان بنے۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا دس از اندر رول اگین، کون سا ہمارا گھر مسجد کے پاس ہوگا اور کلوز ٹو مسجد نبوی؟ مسجد نبوی تو ہو گیا نا مقرر، جہاں اونٹنی رکی تھی وہاں، اور اس کا بھی قصہ ابھی بتاتی ہوں، لیکن ابھی تک دیکھے، ابھی تک رسول اللہ نے ریسٹ نہیں کیا۔ سبحان اللہ، کیا ہمت تھی، کیا موٹیویشن تھا، بھئی جنت پانی ہے، کام کرنا ہے، پہنچ گئے ہیں، اب ہم کام کا، یعنی کہ چلے ہم مشرکین سے چھٹکارا ملا ہے، ختم وہ قصہ، اب آرام سے دو دن میں ریسٹ کروں، نہیں، دیر از نو ریسٹ، دیر از نو ٹائم فار ریسٹ، کام کرنا ہے۔ اور یہی سبھی کے لیے یہ میسج ہے، کام کرنا ہے۔ انشاءاللہ یہ اس جمعرات کو جو اپیسوڈ آئے گا دریچہ کا، اس میں ضرور آپ سنیں، اس میں کیا میسج ملتا ہے آپ کو، یہ کام کرنے کا ٹائم آ گیا ہے۔ یہ ایسا ٹائم نہیں ہے کہ نہیں مجھے بات کرنے دو،
مجھے دعوت دینے دو، میرا پیچھا چھوڑ دو، یہ ختم، رہائش کہاں ہوگی؟ رسول اللہ کے الفاظ دیکھیں، سچ اے بیوٹیفل سٹائل آف ٹاکنگ، جیسے اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں، وَقُولُوا لِلنَّاسِ حُسْنًا، سبھی کا دل رکھو، سبھی کو بہت تمنا ہے کہ میرے گھر رسول اللہ آ کر رہو. رسول اللہ نے کہا کون سا ہمارا گھر، ہمارا یعنی سبھی آپ لوگ ہمارے ہیں، سبھی گھر میرے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، سبھی دے آر ایکول، لیکن کون سا ہمارا گھر ہے جو کلوز ٹو مسجد، جہاں رکی ہے اونٹنی. کیا محبت، کیا الفاظ تھے، کیا طریقہ تھا، یعنی ہی کنسیڈر ہمسیلف ا ممبر آف دیئر فیملی، ہر فیملی کا میں ایک ممبر ہوں، سارے کے سارے گھر میرے ہیں، لیکن کون سا گھر سب سے کلوز ہے؟ اب وہ ایوب الانصار، اینڈ سبحان اللہ وہاں مقرر ہو جاتا ہے، رسول صلی اللہ علیہ وسلم مہمان بن کر رہتے ہیں. اینڈ دو حصے تھے اس گھر کا، اوپر کا حصہ، نیچے کا حصہ. انہوں نے کہا رسول اللہ آپ اوپر تشریف آئیں، ہم نیچے رہتے ہیں، کیونکہ کیسے ہم اوپر اور آپ نیچے. دس از سم تھنگ ایلس آئی وانٹ ٹو ٹاک اباؤٹ اٹ، کہ احترام اور تقدیر ایک جگہ لیکن غلو نہیں. ایک بار جب میں بالکل بچی تھی، میں بھی 10 years old، کسی محفل میں تھے، اتنا رونا پیٹنا تھا اس محفل میں، کیا بات کیا ہو رہی ہے، کہ رسول اللہ پہنچے ہیں مدینے اور ان کی رہائش نیچے ہے، اوپر دے کڈن سلیپ، رو رہے ہیں اور سبھی رو رہے ہیں. تو کہ میرے ذہن میں کیوں نہیں سو رہے یہ اوپر کے لوگ، یہ کہ احترام سے رسول اللہ نیچے ہیں، وحی نازل ہوتا ہے، قرآن نیچے اور ہم اوپر کیسے سوئیں گے، کیسے، یہ ہو نہیں سکتا پوری رات. وہ یہ غلو کی بات، یہ نیچے خود اختیار کیا ہے، رسول اللہ کیا اختیار ہے یہ والا، کہ ہی ڈیسائیڈڈ ٹو بی ڈاؤن. ان کے لیے اجازت مانگی ابو ایوب الانصاری سے، کہا دیکھیں آپ کو تکلیف ہوگی، مجھے تکلیف ہوگی اور میرے صحابہ کو، اندھر ایک نے آ کر پوچھنا ہے اور میرے گھر کھلا ہوگا فار ایوری ون، تو کیسے آپ لوگوں کو میں ڈسٹرب کروں گا، تو پلیز مجھے نیچے کا حصہ دے دیں. ابو ایوب الانصاری اور ان کے زوجہ اوپر چلے گئے اور رسول اللہ کے لیے نیچے کی جگہ دے دی، انٹل رسول اللہ نے اپنا مسجد سمپل سا قائم کیا، اینڈ ساتھ ہی ایک حجرہ بنائی، جس میں کیونکہ سمپل سا گھر تھا رسول اللہ کا، اینڈ اس ٹائم میں صرف ان کی زوجہ سودا بنت زماۃ تھی. ابھی رسول اللہ کا نکاح کیا ہوا تھا وہ سیدہ عائشہ، لیکن ابھی تک رخصتی نہیں ہوئی تھی، صرف نکاح تھا. دس از رسول اللہ اینڈ مسجد. یہ زمین جہاں رکی تھی سواری رسول اللہ کی، یہ زمین تھی دو یتیموں کی، یتیموں کے حقوق پہلے دن سے قائم کیے. رسول اللہ نے کہا یہ زمین کس کی ہے، بتایا گیا رسول اللہ آپ کی ہے، آپ لے لیں، یہ زمین کس کی ہے؟ انہوں نے کہا دو یتیم ہیں، بنو نجار. بنو نجار رسول اللہ کے رشتے میں آتے ہیں نا، ڈیو ریمبر شروع میں آمنہ بنت وہب کا رشتہ بنو نجار سے وغیرہ، مدینے میں جو شروع کے ہمارے سیرہ کے ایپیسوڈ ہیں، بنو نجار کی ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جاتے ہیں اور کہتے ہیں یہ زمین آپ لوگوں کی ہے، کہتے ہیں جی رسول اللہ آپ کی ہے، یہ آپ کے. رسول اللہ فرماتے ہیں یہ میں خریدوں گا آپ سے، I'm gonna pay for that. نہیں رسول اللہ نہیں، یہ آپ کی ہے یا یہ. اینڈ دس پارٹ آئی لو اٹ، جب بھی میں مسجد جاتی ہوں اللہ تعالیٰ کسی کو محروم نہیں کرے، سبھی کو مسجد رسول اللہ اور وہاں جا کر نماز پڑھیں نصیب ہو ہر ایک کو، ہر مسلمان کو. میں جب بھی جاتی ہوں وہاں بہت مجھے خوشی ہوتی ہے کہ دس از مسجد رسول اللہ، کسی کا احسان نہیں ہے رسول اللہ پر، دس از مسجد رسول اللہ، ہم مہمان جاتے ہیں رسول اللہ کے مسجد میں.
کیونکہ رسول اللہ نے پے کیا اس کی قیمت ادا کی اور مسجد بنا کہ پوری امت کے لیے ہر قسم کے انسان آئیں گے. یہاں بنگالی آئے گا, پاکستانی آئے گا, انڈین آئے گا, چائنیز ہی آئے گا, ملیشین آئے گا, ہر قسم کے لوگ یہاں آئیں گے. دے آر گیسٹ آف رسول صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلوات ربی وسلامہ علی النبی صلی اللہ علیہ وسلم. الحمدللہ رب العالمین یہاں پہنچ گئے ہیں. اس سے بیفور کمنگ ٹو مدینہ, جب مسجد قبا اینڈ مسجد نبوی میں فاصلہ ہے, مسجد قبا جب بنا, نماز وہاں پڑھی, پھر سفر روانہ کیا, وہاں بنی عوف قبیلہ میں وہاں پہلی نماز جمعہ قائم کی بنی عوف میں. سبحان اللہ, ایچ اسٹیپ ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, کوئی جلدی نہیں, آرام سے سمجھ کر پلان, اینڈ ان اللہ معنا. شی از دا عید فرام اللہ عز و جل, اینڈ انسان اپنی کوشش جاری. پھر اس کے بعد رسول اللہ پہنچتے ہیں اینڈ اپنا مسجد کی بنیاد قائم کر. مدینہ میں پہنچ کر بہت ہی امپورٹنس باتیں ہوئی, اینڈ پکچر واز کلیئر ان فرنٹ آف رسول اللہ کہ کیا کیا یہاں ہیں, کون سے لوگ ہیں, کیسے ہیں. آئی تھنک نیکسٹ ٹائم ویئر گونا فوکس کہ رسول اللہ نے کیسے, یعنی پکچر, دا ہول پکچر واز کلیئر ان فرنٹ آف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اینڈ آف کورس یہ انصار جنہوں نے نصرت کی اور جنہوں نے بیعت کی اب آ کر پورا بیان کیا. اینڈ آئی لو دس پارٹ ایز ویل, ایز اے لیڈر ہی ڈزنٹ نو ایوری ڈیٹیلس, لیکن مخلصین جو اس کے ساتھ ہوتے ہیں نا, مؤیدین, انصار وغیرہ, آ کر ڈیٹیل سے بتایا کہ رسول اللہ دس از دا سچویشن. رسول اللہ کیونکہ عالم الغیب تو نہیں ہے رسول اللہ, ان کو تھوڑی سی انفارمیشن ہے کہ اس طرح مدینہ اس طرح اس طرح, لیکن جو مخلصین ہیں اراؤنڈ رسول اللہ, پرے, دعا مانگو ہمیشہ اللہ تعالیٰ آپ کو نیک صحبت, اچھی صحبت, اینڈ البطانہ الصالحہ, اللہ تعالیٰ آپ کو آپ کے ارد گرد مخلص لوگ ہوں جو آپ کے مشن پر یقین کریں اور آپ کے بازو بنیں, آپ کے آنکھیں بنیں, آپ کے کان بنیں. آپ کو ہر چیز کا علم نہیں ہوتا, لیکن اللہ تعالیٰ آپ کو تائید اینڈ آپ کو اچھی صحبت سے نواز دیتے ہیں کہ آپ اپنے مشن یا اپنا کام پورا کریں. یہ کوئی بھی ہو سکتا ہے, آپ کے دوست, آپ کے گھر والے, آپ کے رشتہ دار, آپ کے نیبر, آپ کے کولیگ, آپ چنیں ان میں سے. ایون صحبت القرآن, قرآن بھی اکیلا, یو کینٹ اکیلا میمورائز, یو نیڈ سسٹر, یو نیڈ گروپ آف پیپل ود یو ٹو موٹیویٹ یو. سو اینڈ باقی کاموں کے لیے ہمیشہ انسان کو, وی کینٹ سے آئی ڈونٹ نیڈ اینی بڈی, یس وی نیڈ ایچ ادر. اور اللہ تعالیٰ نے قرآن میں کیا فرماتے, یہی فرماتے ہیں, وجعلنا بعضکم لبعض سخریا ورفعنا بعضکم علی بعض لیتخذ بعضکم بعضا سخریا. ایک دوسرے کو ایک ایک چیز میں سمجھتا ہے, دوسرا دوسری چیز میں, تیسرا. سو وی ورک ایز اے گروپ ٹوگیدر, ایک تکمیل ہوتی ہے, نوٹ کمپٹیشن, نہیں, تکمیل کرتے ہیں ہم ایک دوسرے کے ساتھ مل کر. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم, الحمد للہ رب العالمین, والصلاة والسلام علی رسول اللہ رضی اللہ عن الصحابہ والمہاجرین والانصار رضی اللہ عنہم وارضاہم جميعا. جانے سے پہلے بس ایک, میں ہمیشہ یہ آیتیں مجھے کلک کرتی ہیں سورۃ الانفال کے اینڈ میں, ان الذین آمنوا وہاجروا وجاہدوا
بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله، والذين آووا ونصروا أولئك بعضهم أولياء بعض. سبحان الله، such a beautiful idea. بارك الله فيكم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله.